नाजरीन, आपका दोस्त आपका भाई ख्वाबा सलीम आज़र आज एक नए वीलॉग और एक नए मौजू के साथ आपकी हाजिर खिदमत है। नाजरीन, आज का जो मौजू है वो इंतहाई अहम है और मैं ये बड़ी तकीद के साथ बात करना चाहता हूँ कि हर वालिदैन जो है इस मौजू को या मेरी इस वीडियो को ज़रूर देखें और ज़रूर सुने और इस पर गौर करें। इस हवाले से बात करूँगा और आज का जो टॉपिक है वो ये है कि हमारे बच्चे और वालिदैन की जिम्मेदारियां। नाज़रीन, जब तक हम अपनी बतौर वालिदैन अपनी जिम्मेदारियों का तयन नहीं करेंगे या अपनी जिम्मेदारी को जिम्मेदारी नहीं समझेंगे या अपनी जिम्मेदारी को इस अंदाज में अदा नहीं करेंगे जिस अंदाज में करने का हक है या मैं आपको बताने जा रहा हूं उस तरीके से, तो फिर हम अपनी बच्चों से ये तवक्को ना करें कि वो माशरे में एक अच्छा इंसान बन जाएगा। क्योंकि बच्चा जो होता है जब वो आंखें खोलता है इस दुनिया में आता है तो वो अपने इर्द गिर्द का जो माहौल देखता है उसी से इंस्पायर होता है, उसी को ही वो देखते हुए वो आगे बढ़ता है। जिस किस्म का उसको गुफ्तगू मिलेगी, जिस किस्म का माहौल मिलेगा, वो उसी में परवान चढ़ते हुए उसकी आदत उसी तरह की बन जाती है। तो जैसे एक बच्चा अंग्रेज के घर में पैदा होता है तो जब वो जुबान खोलता है या अपनी माँ बाप की जो जुबान सुनता है वो अंग्रेजी, तो वो अंग्रेजी बोलेगा। इसी तरह के पठान के घर पैदा हुआ है तो वो पश्तो बोलेगा। इसी तरह के पंजाबी के घर में पैदा हुआ है तो वो पंजाबी बोलेगा। क्योंकि जब उसने आंख खोली और जो लफ्ज उसको सुनने को मिले उसने वही अपनाने शुरू कर दिए, उसने वही अपनी जुबान पे लाने शुरू कर दिए और वही बोलते बोलते वो उसकी जुबान बन जाती है। और उसको कम अज कम जुबान सिखाने के लिए किसी एकेडमी या किसी दरसगाह में जरूरत नहीं होती, क्योंकि वो दरसगाह वो एकेडमी उसका घर है। जो उसकी माँ की मादरी जुबान होगी, जो घर में बोली जाएगी, वही बच्चा सीखेगा। ये मिसाल देने का मेरा मकसद यही था कि बच्चा अगर आपके घर में जो जुबान बोली जाती है उसको वो बगैर ट्यूशन पढ़ाए सीख जाता है, इसी तरह जो आपके घर में दूसरे अमाल जो बच्चा अपनी आंखों से देखता है, जो माहौल देखता है, जो आपकी वालिदैन की आदत देखता है, तो वो भी उसी अंदाज में उसके ऊपर रिफ्लेक्ट करती है, उसी अंदाज में वो अपने अंदर जज़ब करता है, फिर उसी अंदाज में वो चलना शुरू हो जाता है। हम क्या करते हैं कि जो उसकी तरबियत का वक़्त होता है, जो उसकी परवरिश के दौरान हमें करनी चाहिए, वो हम लाड़ प्यार में गुजार देते हैं, उसको कंधों के ऊपर सवार करके हम गुजार देते हैं। उसको हम इस तरह उसकी हर बात और नाज़र नखर इस अंदाज में उठाते हैं कि ये हमारा बच्चा है, जो ये कहेगा इसकी हर ख्वाहिशात पूरी करनी वालिदैन अपना फर्ज समझते हैं। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि जब उसका वक़्त परवरिश का और तरबियत का वक़्त गुजर जाता है, जब वो अपने फैसले खुद करना शुरू कर देता है, उस वक्त फिर हम तरबियत की बात करते हैं, फिर उसको समझाने की बात करते हैं कि बेटा ये बात गलत है, ऐसे ना करो, ऐसा। उस वक्त वो कभी भी नहीं सीखेगा। ये बात खास तौर पे जब बचपन में आपको उसके कान में अच्छाई और बुराई की तमीज आपने सिखा दी उसको और वो रास्ते बता दिए जो दीन की तरफ जाते हैं, तो यकीनन वो जिस तरह वो जबान सीख जाता है इसी तरह वो हसूल भी सीख जाएगा। लेकिन हमने क्या किया है कि हमने अपने बच्चों को अंग्रेजी स्कूलों में और मॉडर्न स्कूलों में इसलिए भेजते हैं कि हमारा बच्चा जो है बड़ी जल्दी मॉडर्न बन जाएगा, इसको बड़ी जल्दी इंग्लिश आ जाएगी, इसको कपड़े पहनना आ जाएंगे, ये एक मॉडर्न लाइफ गुजारना शुरू कर देगा। हम क्या कहते हैं वालिदैन, हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो 4 साल की उम्र में ही वो सब कुछ सीख जाए, वो कंप्यूटर भी सीख जाए, वो मोबाइल चलाना भी सीख जाए, वो साइकिल चलाना भी सीख जाए, 7-8 साल की उम्र में मोटरसाइकिल चलाना भी सीख जाए। या फिर हम उस बच्चे की किस तरह हौसला अफजाई कर रहे होते हैं
گھر میں آنے والے رشتہ داروں اور مہمانوں میں کہ وہ کوئی ایسی بات کرتا ہے جو اس کی عقل یا شعور سے بڑی ہوتی ہے، اس کو ہم تعریفی انداز میں لوگوں میں پیش کرتے ہیں. آج میرے بچے نے یہ بات کہی، آج میرے بچے نے وہ بات کی، آج اس نے نانا نانی کو یہ کہا، آج دادے کو یہ کہا. جب اس بچے کی ہم ان باتوں کو مثال کے طور پہ پیش کرنا شروع کر دیں گے، اس کا حوصلہ بڑھتا جائے گا. ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے جو بات اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے، اگر وہ بچہ وہ بات کر رہا اس کو ٹوکے کہ بیٹا یہ بات گندا نہیں کرنی. ہم کہتے ہیں دیکھیں جی میری 5 سال کی بیٹی ماشاءاللہ جی وہ کمپیوٹر بھی جانتی ہے، وہ یہ بھی جانتی ہے، وہ بھی جانتی ہے، وہ بھی جانتی ہے. کبھی آپ نے یہ کہا کہ میری 5 سال کی بیٹی یا بیٹا ہے وہ 6 سپاروں کا حافظ ہے، وہ نماز پڑھنے جاتا ہے، وہ اس طرح وہ اتنے قرآن اس نے حفظ کر. یہ مثال تو آپ نہیں دیتے. آپ جو غلط مثالیں ہوتی ہیں اس بچے سے ریلیٹڈ کر کے آپ دینا شروع کر دیتے ہیں، بچے کا حوصلہ بڑھ رہا ہوتا ہے، اور جو اس کی مصروفیت ختم ہو رہی ہوتی ہے آپ سے دور جا رہا ہوتا ہے. اور نمبر 3 پہ جو بات کروں گا وہ انتہائی اہم ہے کہ جب ہم بچپن میں تھے تو ہمارے والدین کیا کرتے تھے کہ ہمیں انگل سے انگلی پکڑ کے وہ چلنا سکھاتے تھے. ہم ان کی انگلی پکڑ کے چلتے تھے، بازار جاتے تھے یا سکول جاتے تھے تو ہمیں انگلی پکڑا کے ہمیں چھوڑنے جاتے تھے، اور وہاں سے ہم انگل پکڑ کے ان کی واپس آتے تھے. آج کیا ہوا ہے کہ بیٹے نے باپ کی انگلی چھوڑ دی ہے اور والدین نے اپنی انگلی اپنی اولاد سے چھڑا لی. جب آپ کی انگلی پکڑ کے وہ چلتے تھے بچے، ان بچوں کی جو تعلیم و تربیت تھی وہ آج دیکھیں کیا ہے. اور جنہوں نے جتنی جلدی والدین کی انگلی چھوڑ دی وہ اپنی مرضی سے معاشرے میں چلے گئے، پھر ان کو کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہے. اکیلے کو 6-7 سال بچے کو دکان پہ چلے جاؤ، میں کہتا ہوں نہیں بھیجنا چاہیے. کیوں؟ جب وہ دکان پہ جاتا ہے دکان پہ بہت سارے لوگ کھڑے ہوتے ہیں، وہ ان میں دیکھتا ہے کوئی چیز لے رہا ہوتا ہے، کوئی بچہ کوئی چیز لے رہا تھا، اس کے دل میں بھی خواہشات جنم لیتی ہے کہ کاش میرے پاس پیسے ہوتے، میں بھی آئس کریم لیتا، میں بھی بسکٹ لیتا، میں بھی چاکلیٹ لیتا. کیونکہ لوگ لے رہے ہوتے ہیں اپنے بچوں کو، تو وہ بچے جو ہے احساس کمتری کا شکار ہونا شروع ہو جاتے. تو کوشش کریں کہ 10-15 سال کی عمر تک بچوں کو دکان پہ اکیلے نہ بھیجیں، سودا سر لینے ماں نہ بھیجیں، خود چلے جائیں. یہ مشکل ہے لیکن ہمیں اس پہ عمل کرنا ہوگا. اور خاص طور پہ جو میں اہم ذمہ داری ہے وہ والدہ کی ہے کہ باپ تو سارا دن اپنے رزق کی تلاش میں ہوتا ہے. جو بچپن کے 7-8 سال کے ہیں وہ زیادہ وقت ماں کے ساتھ گزرتا ہے، اور ماں کا جو لاڈ پیار ہے وہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. اور ماں جس طرف چاہے گی اس کا رخ بدل سکتی ہے. اور ماں کو چاہیے کہ بچے کے سامنے قرآن پاک کی تلاوت کریں، نمازیں پڑھیں چھوٹے بچے کو، تاکہ بچے کو پتہ چلے کہ وہ انسپائر ہو کہ میری والدہ یا میرے والد دین کی طرف سے بڑھ کے قرآن پاک کی تلاوت کرنا کتنا ضروری ہے. پک اینڈ ڈراپ جو بچے کے والدین خود کریں گے ان کا آپ تعلیمی معیار دیکھیے گا، اور جو خود اپنی مرضی سے جاتے ہیں ان کا تعلیمی معیار دیکھیے گا. تو ناظرین آخر میں یہی کہوں گا کہ آج کے بعد والدین کو جہاں ہم سب قربانیاں دیتے نظر آتے ہیں اولاد کی خاطر، تو یہ قربانیاں بھی ہمیں دینی ہوگی، اس طرف بھی ہمیں توجہ دینی ہوگی. کیونکہ اچھا معاشرہ اس وقت بھی آئے گا جب ہماری نوجوان نسل کی اچھی تعلیم و تربیت ہوگی، اور اس کی ذمہ دار صرف اور صرف والدین ہیں اور آپ ہیں. اگر آپ کا بچہ اچھا ہوگا تو اس کے سکون سکھ بھی آپ کو ملے گا. اگر وہ برائی اور بے روی کا شکار ہوگا تو ساری عمر آپ اس کی تکلیف اٹھائیں گے. تو آج سے ہمیں یہ یاد کرنا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں پہ اتنی زیادہ توجہ دینی ہے اور اتنی ان کے ساتھ ہر ان کی ایکٹیویٹیز پہ نظر رکھنی ہے تاکہ وہ کسی غلط کام یا برائی کا وہ شکار نہ ہو سکے. تو ناظرین اس پروگرام کو اس بات کے ساتھ ختم کرتے ہیں کہ آج کے بعد ہم اپنے بچوں کو لاڑ پیار نہیں، ان کی تعلیم و تربیت کریں گے اس انداز سے جس انداز سے ہمارا دین اور اللہ پاک ہمیں حکم دیتا ہے. بہت شکریہ. آپ کا میزبان آپ سے اجازت چاہتا ہے. اللہ حافظ.